غوث پاک کو اب ذرا ہم دیکھیں خاندان کو پہلے. ایسا نہیں ہے کہ حضور غوث پاک خاندان میں ایک اللہ کے ولی ہو. میرے غوث پاک کا پورا خاندان خدا کی قسم ولایت کی کان ہے. غوث اعظم خود اللہ کے ولی, کہو سبحان اللہ. غوث اعظم کے والد اللہ کے ولی, غوث اعظم کی والدہ اللہ کی ولیہ, غوث اعظم کی بہن اللہ کی ولی, غوث اعظم کی اولاد اللہ کے اولیاء میں شامل, غوث اعظم کے نانا اللہ کے ولی, غوث اعظم کی نانی اللہ کی ولیہ, غوث اعظم کی پھوپھی جن کا نام عائشہ آیا, بہت بلند مرتبہ. جو دعا کریں اللہ قبول فرما لے. ایک مرتبہ کہتے ہیں کہ گیلان میں بارش نہیں ہو رہی تھی, شدید قحط سالی ہو گئی, ہریالی اگ کے نہیں دے رہی, جانور کمزور ہو گئے. لوگ غوث پاک کی پھوپھی کے پاس آئے, آن کے کہنے لگے, عائشہ آپ دیکھ رہی ہیں بارش نہیں ہو رہی, شدید قحط سالی ہے. بعض نے کہا کہ نماز استسقاء ادا کی, رو رو کے گڑ گڑا کر کے دعائیں مانگی, بارش نہیں ہوئی. کسی نے کہا جاؤ اللہ والوں کے پاس, وہ ہاتھ اٹھا دیں گی تو بارش ہو جائے گی. آ گئے لوگ, معتقد تھے, عائشہ بارش نہیں ہو رہی, شدید قحط سالی ہے, جانور کمزور ہو رہے ہیں. آپ اللہ کی محبوب بندی ہیں, سنا ہے کہ ہاتھ اٹھا دیتی ہیں تو دعا قبول ہوتی ہے, آپ دعا کریں نا. اللہ اکبر, حضور غوث پاک کی پوپی نے جھاڑ ہاتھ میں جھاڑو لی, اپنے گھر کے صحن میں جھاڑو دینے میں مصروف ہو گئے. لوگ مبہوت ہو کے دیکھ رہے ہیں, ہم نے کہا دعا کریں بارش کے لیے, یہ جھاڑو دے رہی ہے. یاد رکھو کہ اللہ کے ولیوں کے کاموں میں بھی بہت حکمتیں ہیں, ان کا انداز الگ ہے, ہم لوگوں سے بہت مختلف ہے ان کا انداز. مثلا میں آپ کو بتاؤں, ایک بزرگ کے پاس ایک نوجوان آیا, عرض کی حضرت آپ نے مجھے پہچانا؟ فرمایا کچھ بتاؤ تو صحیح, یہاں تو سینکڑوں لوگ آتے ہیں. کہا حضرت فلاں مہینے فلاں تاریخ کو آپ نے میرا نکاح پڑھایا تھا. فرمایا ہاں پڑھایا تھا. حضرت نکاح نامہ گم ہو گیا ہے, بہت ضرورت پڑ گئی ہے کسی جگہ نکاح نامہ دکھانے کی. آپ اللہ کے محبوب ہیں, آپ دعا کریں گے نکاح نامہ مل جائے گا. مسکرائے, فرمانے لگے ہمیں مٹھائی کھلاؤ گے؟ جی حضور مٹھائی کھلاؤں گا. اچھا ایسا کرو پہلے مٹھائی کھلا دو, ہم نکاح نامہ تمہارا دے دیں گے. نوجوان دل ہی دل میں سوچ رہا ہے کہ میں پریشان حالت میں آیا, نکاح نامہ لینے آیا, اور پیر صاحب کہتے ہیں کہ مٹھائی کھلاؤ. آج لوگ کہتے ہیں نا یار یہ سنی حلوہ بہت کھاتے ہیں. سرکار فرماتے ہیں مومن میٹھا ہے اور میٹھے کو پسند کرتا ہے. اور میں تو وہابیوں سے کہتا ہوں آ جاؤ چیک کر لو, شوگر کی مشین لے آؤ, آؤ مجھے چیک کر لو, تمہیں پتا چل جائے گا کہ میٹھاس کتنی ہے. اور یہ جو شرک و بدعت کے فتوے لگاتے ہیں, یہ حلوہ پکاتے ہیں حلوہ کھاتے ہیں. ایک نے لکھا نجدی نے, یہ مولوی حلوہ کھاتے ہیں فیس بک پہ. میں نے کہا اللہ کا شکر ہے حلوہ کھاتے ہیں, کوا تو نہیں کھاتے, نصیب نصیب کی بات ہے. ہم حلوہ کھاتے ہیں میٹھے ہیں, تو ان سے تمہاری باپ کی کمائی سے کھاتے ہیں, خود حلال کا کماتے ہیں کھاتے ہیں. وہ ایک مولوی نہیں میڈیا پہ کہہ رہا تھا کیک کاٹتے ہیں, یہ 12 ربیع الاول کو کیک کاٹتے ہیں. کبھی جواب دینے ہمیں بھی تو بلائے میڈیا, پتا چلے کیک کاٹتے ہیں, لوگوں کے گلے تو نہیں کاٹتے. میلاد کی حضور کی آمد کی خوشی میں کیک کاٹتے ہیں, گلے تو نہیں کاٹتے. مداربہ کے نام پہ لوگوں کی جیبیں تو نہیں کاٹتے, کیک کاٹتے ہیں. اور تم کہتے ہو بدعت حرام ہے, خود بنوری ٹاؤن کے نیچے جو دکانیں ہیں اس میں کیک کی دکان موجود ہے. مولوی صاحب وہ بھی تو دیکھو, وہاں سے حرام بٹ رہا ہے. تو اگر آپ دعوت کریں اور حلوہ پکائیں, آپ دیکھیں یہ جتنے شرک و بدعت کے فتوے لگاتے ہیں, آپ ایک پلیٹ کھائیں گے وہ کمبک چار کھا جائے گا.
کہے گا شرک ہے، بدعت ہے، حرام ہے، سب کہے گا، لیکن کھائے گا پیٹ بھر کے. بزرگ مسکرائے، فرمانے لگے، دیکھو یہ سلسلہ چلتا ہے، کیفیت ہے یہ جو تاری ہوتی ہے، کبھی رلاتی ہے کبھی ہساتی ہے، یہ کیفیت کا نام ہے. یہ بزرگوں کا ایک فیضان جس وقت متوجہ ہو جاتا ہے تو ایسا ہونے لگتا ہے. افریقہ کے لوگ کہتے ہیں شاہ صاحب یہ امامہ ہمیں دے دو. میں کہتا ہوں کیوں؟ کہا خود یہ پہنتے ہو تو کچھ اور، ٹوپی پہنتے ہو تو کچھ اور. میں نے کہا نہیں، یہ میرے بزرگوں کا ہاتھ پھر سروں پہ آ جاتا ہے. اللہ اکبر. فرمانے لگے مٹھائی کھلا دو، نکاح نامہ تمہیں مل جائے گا. اب اسے نکاح نامہ چاہیے تھا، حلوائی کی دکان پہ پہنچ گئے، مٹھائی لی. آپ اگر خشک مٹھائی لینا، جیسے برفی لے لیں دو چار پیس، تو یہ کیا کرتا ہے حلوائی، کاغذ پہ ڈال کے اسے لپیٹ کے دے دیتا ہے. گلاب جامن ہو اور کچھ چیز ہو تو پھر تھیلی میں ڈال کے دیتا ہے، شاپر وغیرہ میں. اس نے کاغذ میں لپیٹ کے خشک مٹھائی کچھ لی اور لے آیا. حضرت مٹھائی لے آیا، نکاح نامہ دے دے. فرمایا صبر تو کرو، یہ دیکھو لوگ بیٹھے ہیں، مخلوق بیٹھی ہے، انہیں مٹھائی کھلاؤ. سب نے تھوڑی تھوڑی کھائی. کہا حضرت یہ تھوڑی بچ گئی ہے، دو بندے تھوڑا تھوڑا کھا سکتے ہیں. فرمایا تم کھا. اس نے تھوڑی کھائی. کہا حضرت اب تھوڑی رہ گئی ہے. فرمایا لاؤ. کاغذ سمیت مٹھائی لی، کھائی، کاغذ کو جھاڑا. فرمایا یہ پکڑ، یہی تیرا نکاح نامہ ہے. فرمایا غور سے دیکھ لے، یہی تیرا نکاح نامہ ہے. ہاں حضرت یہی میرا نکاح نامہ ہے. جب حضور کے دامن سے وابستہ بزرگوں کی نگاہیں وہاں تک دیکھیں تو کیا آمنہ کے لال مدینے سے ہمیں نہ دیکھیں، اپنے عاشقوں کو نہ دیکھیں؟ اللہ اکبر. یہ شان حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ کی پھوپھی محترمہ کی بات کر رہا تھا، نام عائشہ تھا. لوگ آئے کہنے لگے عائشہ بارش نہیں ہو رہی، آپ دعا کریں، آپ اللہ کی محبوب بنتی ہے. ہاتھ میں جھاڑو لی، اپنے گھر کے صحن میں جھاڑو دینا شروع کر دی. لوگ حیران، ہم آئے دعا کرانے، یہ جھاڑو دے رہی ہے. جھاڑو کو ایک کونے میں رکھا، اپنے دونوں ہاتھ دعا کے لیے اٹھا دیے. عرض کرتی ہے مولا جھاڑو دینا میرا کام تھا، چھڑکاؤ کرنا تیرا کام ہے. بس یہ کہنا تھا کہ چاروں طرف سے گنگور گھٹائی آ گئیں اور جیلان کے اندر بارش برسنا شروع ہو گئی. حضور غوث پاک کا پورا خاندان یہ ولایت کی کان میں ہے. اللہ اکبر. حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نانا اللہ کے ولی، نانی اللہ کی ولیہ، والد اللہ کے ولی، والدہ اللہ کی ولیہ. اللہ اکبر.